Good morning, everybody. Good morning, sir. Good Good morning, morning, sir. sir. Good Good morning, morning, sir. good morning. वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। देखिए, गुज़िश्ता लेक्चर्स में हमने ये देखा कि किस तरह से 16वीं सदी में अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तान में आना शुरू किया, किस तरह से उन्होंने तिजारत शुरू की और 18वीं सदी तक वो लोग जो है तो ताजिर से हुक्मरान में तब्दील हो गए। 16वीं सदी में 1608 में एक हंटर नाम के जहाज से सर विलियम हॉकिंस यहाँ आए थे। उन्होंने जहांगीर से मुलाकात की। उन्होंने कुछ बिजनेस प्रपोजल्स दिए कि जो चीज़ें हिंदुस्तान में कसीर तादाद में पाई जाती है उन चीज़ों को हम एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, और ऑलरेडी आप लोग पोर्तुगीज के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है आपका या वो लोग जो देते हैं हम उनसे ज़्यादा आपको रिटर्न्स में देंगे। तो इस तरह से ये एक बिजनेस की के लिए यहाँ पे आए थे, या एज अ ट्रेडर्स वो लोग यहाँ दाखिल हुए और धीरे धीरे वो लोगों ने ब्यूरोक्रेसी में या यहाँ के जो रूलर्स थे उन रूलर्स को डोमिनेट करने की कोशिश की। ये सब हम लोगों ने ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में देख लिया है। अब हमें ये देखना है कि इन 16वीं सदी से 18वीं सदी तक इन लोगों का पॉलिटिकल इंटरफियरेंस कितना था, और हम लोग खास तौर से एजुकेशनल इंटरफियरेंस पर डिस्कशन करने वाले हैं। किस तरह से अंग्रेजों ने यहाँ के तालीम को देखा, किस तरह से वो यहाँ पे एजुकेशनल प्रोडक्ट्स डेवलप करना चाहते थे। देखिए, समवेयर देयर इंटेंशन वाज टू कैप्चर द होल नेशन। उन्होंने ये देखा कि यहाँ पे किस तरह से दरस तदरीस दी जाती है, किस तरह से तालीम दी जाती है। अब यहाँ के वेल क्वालिफाइड या एजुकेटेड जो तबका है वो किस तरह से अंग्रेजों को अपने मकसद में कामयाबी हासिल करने में कारगर साबित हो सकता है। उन्होंने सबसे पहले पढ़े लिखे तबके को अपनी तरफ रागिब किया, अपने तरफ अट्रैक्ट किया। उन्होंने पढ़े लिखे तबके को इस चीज से आगाह करवाया कि आने वाली जनरेशन के लिए क्या क्या चीजें जरूरी है, क्या चीजें यहाँ पे इम्प्लीमेंट करवानी चाहिए, किन चीजों की कमी है, किस तरह से आप तालीमी मियार को सुधार सकते हैं। हमने ये देखा कि वो लोगों ने जितने भी पोर्ट्स थे, जितने भी बंदरगाहें थी, उन बंदरगाहों के किनारे जो शहर थे उन तमाम शहरों में अपने अपने फैक्ट्रीज सेटअप करवा ली। हमने देखा कि अहमदाबाद में, बहरमपुर में, आगरा में, सूरत में। तो जब ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पे फैल रही थी तो यहाँ के जो रूलर्स थे उन रूलर्स को स्पेशल प्रिविलेजेस देकर, प्रोटेक्शन देकर ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी खुद की जगह यहाँ बनाई। अब फैक्ट्रीज का सेटअप हुआ तो जाहिर सी बात है मैन पावर लगेगा, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए चीजें लगेगी। तो द मेन इंटेंशन एंड एम ऑफ प्रोवाइडिंग एजुकेशन टू इंडियंस वेर टू क्रिएट लेबर क्लास और द बाबूज, या जिसे आप क्लरिकल स्टाफ कह सकते हैं। अंग्रेज ये कभी भी नहीं चाहते थे कि हिंदुस्तानी जो अवाम है, यहाँ के जो लोग हैं, वो बहुत ज्यादा पढ़ लिख लें और आला मकाम हासिल करें। वो ये चाहते थे कि भाई एक नॉर्मल पोजीशन इख्तियार करे तक इनको पढ़ाना चाहिए, उनको क्लर्क बनने तक पढ़ाना चाहिए। बहुत हो गया तो एक हिसाब किताब वाला जो जिम्मेदारी का काम है वहां तक इंडियंस ने आना चाहिए, और उससे ज्यादा हायर अथॉरिटी पे इंडियंस ने नहीं आना चाहिए। इस हिसाब से तालीमी निज़ाम या जो एजुकेशनल सिस्टम था वो डिसाइड किया गया था। हम लोगों ने वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में पढ़ा कि वॉरेन हेस्टिंग्स ही वाज सेंट टू इंडिया, ही वाज गिवन रिस्पॉन्सिबिलिटी। उन्होंने किस तरह से एक सेंट्रलाइज करने की कोशिश की।
1772 یا 1785 کا جو ہے ریگولیٹری ایکٹ, اس کو نوٹ کرتے رہیے آپ لوگ. جو وارن ہیسٹنگز کا جہاں ذکر آئے گا وہاں پہ ریگولیٹنگ ایکٹ کا آپ کو ذکر کرنا ہے, آپ کو 1773 کا ذکر کرنا ہے. اس کے بعد 1773 کے بعد 1785 میں جو اس میں امینڈمنٹ ہوئے, وہ ایکٹ میں کس طرح سے الگ الگ پریسیڈنسیز ہندوستان میں تھی, ان پریسیڈنسیز کو, بنگال پریسیڈنسی ہے, مدراس پریسیڈنسی ہے, کلکتہ پریسیڈنسی ہے, ان تمام پریسیڈنسیز کو مرج کیا گیا تھا. جو رولز یا جو پریویلیجز یا جو اختیارات نظام کو یا یہاں کے بادشاہوں کو, پرنسلی اسٹیٹس کے جو چلانے والے تھے, یہاں کے راجاؤں کو, رجواڑوں کو جو اختیارات دیے گئے تھے, وہ تمام اختیارات چھین لیے گئے, یا دھیرے دھیرے ان سے وہ ساری چیزیں, لگان وصول کرنے کے جو پاورز تھے, وہ ساری چیزیں پاور شفٹ ہو گیا ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرف. اٹ واز دا اینڈ آف ڈوئل سسٹم آف ایڈمنسٹریشن. 1785 تک ڈوئل سسٹم آف ایڈمنسٹریشن چلتا تھا. کچھ پاورز ان لوگوں کو بھی دیے گئے تھے, لیکن اس کے بعد وہ پاورز بھی تمام چھین لیے گئے تھے. پھر اس کے بعد اسی دوران بیٹل آف بکسر ہوا, بیٹل آف پلاسی ہوا. ہم کو وہ جنگوں میں یا ان چیزوں میں نہیں پڑھنا ہے. وی آر جسٹ ریلیٹڈ ٹو دا ایجوکیشنل پالیسی آف دیٹ پرٹیکولر پیریڈ. ہم نے یہ دیکھا کہ وارن ہیسٹنگز نے کلکتہ مدرسہ کی بنیاد ڈالی. وارن ہیسٹنگز نے سنسکرت بنارس ودیا پیٹھ یا بنارس کالج کی بنیاد ڈالی. ہیسٹنگز کا یہ ماننا تھا کہ ورناکولر لینگویجز کو اہمیت دینی چاہیے. ورناکولر لینگویجز از نتھنگ بٹ نیٹو لینگویج اور لینگویج ان مدر ٹنگ. یعنی کہ وارن ہیسٹنگز نے یہ کہا تھا یا یہ سفارشات دی تھی کہ اگر ہندوستانیوں کو تعلیمی یافتہ بنانا ہے یا انہیں ہائیلی کوالیفائڈ, ہائیلی ایجوکیٹڈ بنانا ہے, تو دے شوڈ بی allowed to take education in their mother tongue. Primary education should be in mother tongue. Then whatever religious centered education they are getting, let them get. Let the Hindus study Bhagavad Gita, let the Muslims study Holy Quran, let the Buddhists study whatever the teachings of Buddha is given to them. So humne with their studies we should somewhere inculcate Western education to them. We should introduce Western education to them, but more focus should be on Indian literature and Indian literature, whatever is available, with their religious preachings. کہیں نہ کہیں ان کا یہ مقصد ضرور تھا کہ ویسٹرن ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ کرسچینٹی کو پروموٹ کرنا ہے, ان کے ریلیجن کو پروموٹ کرنا ہے, اور ویسٹرنائزیشن کی طرف یہاں کے لوگوں کو اٹریکٹ کرنا ہے. Is it clear till this point? Yes, sir. Sir. No, sir. Okay, I'll continue. اب دیکھیے, جب یہ تمام ادارے جات قائم ہو گئے تھے, جب تعلیم کو عام کیا جانے لگا انگریزوں کے ذریعے, تعلیم کی اہمیت بتائی جانے لگی, اعلیٰ تعلیم کی اہمیت بتائی جانے لگی, یونیورسٹیز کا قیام عمل میں آیا, ہندوستانیوں کو ہائیلی ایجوکیٹڈ بنانے کی کوشش کی جانے لگی. وہ لوگ اپنا انٹینشن پورا کرنا چاہتے تھے. وہ ان کا انٹینشن یہ نہیں تھا کہ یہاں کے لوگ بہت زیادہ ہائیلی ایجوکیٹڈ بنے, لیکن وہ
अपनी मतलब को हासिल करने के लिए एक पर्टिकुलर क्लास को डेवलप करना चाहते थे with the help of education. Then they have passed an act in 1813. 1813 में एक चार्टर एक्ट पास किया गया ब्रिटिश पार्लियामेंट में. द ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट 1813 भी कहा जाता है उसे, या उसे चार्टर एक्ट 1813 भी कहा जाता है. ये एक्ट पार्लियामेंट ऑफ यूनाइटेड किंगडम में पास हुआ था और जब तक यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत चली तब तक ये चार्टर एक्ट यहाँ पे नाफिज था. अब इस एक्ट के मुताबिक एक मखसूस रकम उन्होंने तय कर ली थी, 1 लाख रुपए सिर्फ तालीम के ऊपर खर्च करने चाहिए. कंपनी के जरिए ये 1 लाख रुपए, मतलब उस जमाने के 1 लाख रुपए, इट वाज अ वेरी ह्यूज अमाउंट. ये एक बजट उन्होंने फिक्स किया था कि पूरे हिंदुस्तान में जितने भी तालीमी इदारे हैं उन इदारों को फाइनेंशियल एड इसके जरिए जानी चाहिए. अगर आपको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है तो उसके लिए वो लोग एड प्रोवाइड करते थे. आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में जितना भी स्टाफ काम करता था उन स्टाफ की सैलरीज ईस्ट इंडिया कंपनी की जानिब से दी जाती थी. जितने भी बेसिक फैसिलिटीज है वो तमाम बेसिक फैसिलिटीज ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने कंधों पर ले ली थी कि एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए ये सारी चीजें ईस्ट इंडिया कंपनी प्रोवाइड करने वाली है. सो द पीपल दे वर आल्सो अट्रैक्टेड टुवर्ड्स मिशनरीज, टुवर्ड्स वेस्टर्न कल्चर, टुवर्ड्स वेस्टर्न एजुकेशन. सो somewhere they were getting success in their hidden agenda also. It allotted rupees 1 lakh to promote education in Indian masses, and this act permitted Christian missionaries to propagate English and preach their religion anywhere in the country. तो इस हिसाब से, इस एतबार से उन्हें पूरे मुल्क में अपने मजहब की तबलीग करने की इजाजत भी दे दी गई थी. इजाजत मतलब वो लोग, they were the rulers, they decided that we must go and preach our religion in each and every part of India. अब इस एक्ट में financial provision was made to encourage a revival in Indian literature and for the promotion of science. अब जिस तरह से वॉरेन हेस्टिंग्स ने यहाँ के लोकल लैंग्वेज को अहमियत दी थी, संस्कृत को अहमियत दी थी, पाली को अहमियत दी थी, अरबिक को अहमियत दी थी, पर्शियन को अहमियत दी थी कि भाई आपका जो लिटरेचर है वो लिटरेचर फला फला जबान में है. अब यहाँ के लोगों को अपना बनाने के लिए या एक अपनी आम आवाम में छाप छोड़ने के लिए उन्होंने इस चार्टर एक्ट के जरिए जो रकम सैंक्शन की थी उस रकम के जरिए वो इंडियन लिटरेचर को प्रमोट करने का भी उसमें प्रोविजन था. भाई आप जिस मजहब को बिलोंग करते हैं, आप अगर अपनी मजहबी तालीमात को प्रमोट करना चाहते हैं, अगर कुछ बुक्स पब्लिश करना चाहते हैं तो ईस्ट इंडिया कंपनी विल प्रोवाइड यू फाइनेंशियल एड. पीपल वेर हैप्पी. चलो अपने जो अपना जो काम है, अपने जो एम है, अपना जो इंटेंशन है, अपना जो अल्टीमेट एम ऑफ एजुकेशन है, ऐसा उनको ऐसा लग रहा था कि समवेयर वी आर गेटिंग हेल्प फ्रॉम ब्रिटिशर्स टू फुलफिल आवर एम ऑफ एजुकेशन. क्योंकि हमारे लिटरेचर को आम करने के लिए, हमारे मजहब की तबलीग करने के लिए, या हमारी जो सोच है वो सोच को आम लोगों तक पहुंचाने के लिए अंग्रेज मदद कर रहे हैं. तो इस तरह से अलग अलग क्लास के लोगों को अंग्रेजों ने अट्रैक्ट करने की कोशिश की, फंडिंग दी. आप ही के मजहब की तबलीग करिए और हमसे पैसे लीजिए, आप अपना ही लिटरेचर प्रिंट करवाइए और हमसे पैसे लीजिए. आपको फारसी में छापना है, आपको पाली में छापना है, आपको संस्कृत में प्रिंट करवाना है, whatever whoever wants to do, they can come to the company and company will sanction you some amount and you
print your literature, you distribute your literature. تو اس طرح سے چھوٹ دی گئی تھی, اس طرح سے ڈھیل دی گئی تھی, فائنینشیل پروویژنز دیے گئے تھے کمپنی چارٹر ایکٹ کے انڈر میں. The company charter had previously been reviewed by the Charter Act in 1793 and was next renewed in 1833. یعنی کہ ہم انگریزوں کا جو سفر ہے 16ویں صدی سے 18ویں صدی تک, ان تمام چیزوں میں کس طرح سے وہ لوگوں نے تعلیم کے اوپر فوکس کیا, اس کو آپ غور کریے. کس طرح سے ریکوائرمنٹس کے اعتبار سے, یہاں کی نیڈز کے اعتبار سے, یہاں کے جو وائس رائے جنرلز ہوا کرتے تھے, یہاں کے جو گورنر جنرلز ہوا کرتے تھے, وہ اپنے ریکمنڈیشنز میں, وہ اپنے پیشکش میں کوئین کے پاس یا برٹش پارلیمنٹ کے پاس, ایسٹ انڈیا کمپنی کے پاس یہ تمام سفارشات پیش کرتے تھے کہ آج ہندوستان کی نیڈ کیا ہے. They require funds for printing of their literature, they require funds for construction of the building, they require funds for salaries of the teachers, they require highly qualified teachers. Western education ان کے مدرسوں میں دینا ہے, ویسٹرن ایجوکیشن ان کے گروکلس میں دینا ہے, ان کے وشو ودیالیز میں دینا ہے. تکششیلا وشو ودیالیہ تھی اس وقت, نالندہ یونیورسٹی تھی. تو کیا ریکوائرمنٹ ہے, اس ریکوائرمنٹ کے اعتبار سے ان کے رولس میں, ریگولیشنز میں بار بار امینڈمنٹس کیے گئے. واٹ ایور انڈینس وانٹ جسٹ پرووائڈ دیم, whatever is their need just fulfill their needs, because ان کا انٹینشن پورے ملک کو غلام بنانے کا تھا. تو اس طرح سے وہ ایک اپنے لیے پازیٹیو ویوز کریٹ کرنا چاہتے تھے ایجوکیشن کے ذریعے. اب یہاں تک ہم نے یہ دیکھا کہ 1813 تک یہ تمام چیزوں کو انہوں نے اپنے طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش کی. 1833 تک یہ چارٹر ایکٹ کے اعتبار سے فائنینشیل ایڈ پرووائڈ کی گئی. واٹ ایور دا نیڈ واز دیر, دیٹ نیڈ واز فلفلڈ. بٹ ان 1835 تھامس بیبنگٹن میکالی ہی کیم ٹو انڈیا, اور میکالی کے حساب سے he was the governor general of British India. That time India was called as British India. اور میکالی کو تھامس ٹی بی میکالی بھی کہا جاتا ہے, تھامس میکالی بھی کہا جاتا ہے. تو تھامس میکالی کو یہاں کا گورنر جنرل آف برٹش انڈیا بنایا گیا اور انہیں یہاں بھیجا گیا. When he came, he saw the work culture of Indians. He saw the privileges which are given by East India Company to Indians, and he said کہ اب it is enough, بہت ہو گیا. اب ہم نے جو بھی کیا ایسٹ انڈیا کمپنی کی جانب سے, we have done lots of things, we have given lots of funds, now all the funds should be stopped. اور اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے انہوں نے کہا, یہ ان کا ایک کوٹیشن ہے, اٹ از ویری فیمس کوٹیشن, that a class of persons Indian in blood and color but English in taste, in opinions, in morals and in intellect. وہ کس طرح کے لوگ یہاں بنانا چاہتے تھے, کس طرح کی پروڈکٹ یہاں کریٹ کرنا چاہتے تھے. ایک ایسی کلاس, ایک ایسا طبقہ وہ یہاں بنانا چاہتے تھے جو خون سے اور رنگ سے, کلر سے تو ہندوستانی رہے, لیکن ان کی سوچ, ان کی ایتھکس, ان کے اخلاق, ان کی دانشمندی, یہ تمام ویسٹرن ہونی چاہیے. تو میکالی کا یہ ماننا تھا کہ اگر ہم ان کے لٹریچر کو پروموٹ کر رہے, اگر ہم سنسکرت کو پروموٹ کر رہے, اگر ہم پالی کو پروموٹ کر رہے, اگر ہم عربک کو پروموٹ کر رہے, اگر ہم پرشین کو پروموٹ کر رہے, تو ویسٹرن کلچر کہاں پروموٹ ہو رہا ہے؟
It is just a small unit. So these all things should be stopped, and we must focus on promotion of Western culture in India. ہمیں ایسی قوم تیار کرنی ہے, ہمیں ایسے لوگ تیار کرنے ہیں جو صرف رنگ سے ہندوستانی رہے, یا کلر سے ہندوستانی رہے, یا خون سے ہندوستانی رہے, لیکن ان کے نس نس میں ویسٹرنائزیشن ہونی چاہیے. ہمیں ایسے لوگ وہاں تیار کرنے چاہیے جو اب ہمارے مذہب کو پروموٹ کرے, جو اب ہماری سوچ کو سمجھے, جو اب ہمارے لیول آف انڈرسٹینڈنگ کے ہو. اس طرح کی قوم ہمیں اب ہندوستان میں تیار کرنی ہے. اس کا یہ ماننا تھا کہ یہ پرشین لینگویج, عربک, سنسکرت, پالی یا جتنی بھی زبانیں ہندوستان میں بولی جاتی ہے, یہ تمام زبانوں کا لٹریچر ایک ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دو, اور ہمارے ویسٹرن کلچر کا صرف لائبریری کی بک شیلف, ایک سنگل بک شیلف کی برابری نہیں کر سکتا. یعنی کہ میکولی کا یہ ماننا تھا کہ ہندوستان کا جو لٹریچر ہے, ہندوستان کا جو کلچر ہے, اٹ از نتھنگ. وی آر ویری مچ رچ. ویسٹرن, ہم لوگ ویسٹرن کلچر کو وہاں ڈومینیٹ کرنے کی نیت سے گئے ہیں. He said that a single shelf of good European library was worth the whole native literature of India and Arabia. یعنی کہ ہمارے یورپین لائبریری کا صرف ایک سنگل شیلف کی برابری انہوں نے پورے ہزاروں سال کا جو ریکارڈ یا جو لٹریچر تھا ہندوستان کا, انڈیا کا, اس کی برابری کی. پھر بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر دیکھا جائے تو وی آر مچ مور رچ, یورپین کلچر زیادہ رچ ہے بنسبت کے ہندوستانی کلچر کے. تو ایسی سوچ لے کر جب میکالی یہاں آئے تھے تو ظاہر سی بات ہے میکالی اپنی سفارشات میں یہاں پہ ان کے دور حکومت میں یا جب تک وہ اقتدار میں تھے, انہوں نے تمام جو فیسلٹیز انڈیا کو یا انڈینس کو مل رہی تھی ایسٹ انڈیا کمپنی کی جانب سے, اس پر روک لگا دی یا اسے چینج کیا. And this is called as Macaulay's Minute. A minute to acknowledge the day when India was educated by Macaulay. On this day in 1835, Lord Macaulay successfully westernized education in India. English was made the official language for the government and courts and was adopted as the official medium of instruction. یعنی کہ 1835 میں تھامس میکالے نے انگلش زبان کو ہمارے ملک کی سرکاری زبان بنا دی, یہاں کے کورٹ کی زبان بنا دی, یہاں کے آفیسز کی لینگویج بنا دی, اور یہاں کے جتنے لوکل لینگویجز تھے ان لینگویجز کو ختم کرنے کی شروعات کر دی گئی. The first objective was to form a class of interpreters between the British rulers and the millions of Indians they governed. ایک مقصد ان کا کہیں نہ کہیں یہ تھا کہ ایسے ہندوستانی تیار کرو جو ہمارے اور عام عوام کے بیچ میں انٹرپریٹرز کا کام کرے, کیونکہ ان کے لیے ہندوستانی زبان ٹوٹلی اٹ واز اے فارن لینگویج. یہاں پہ کچھ کلومیٹرز دور چلے گئے تو ہماری تہذیب بدلتی ہے, ہمارا لہجہ بدلتا ہے, ہمارا انداز گفتگو بدلتا ہے, ہمارا ٹیسٹ بدلتا ہے, ہمارا بات کرنے کا طریقہ بدلتا ہے, رہن سہن کا طریقہ بدلتا ہے. اب اگر انہوں نے یہ دیکھا کہ بھائی لکھنؤ میں اگر کوئی انگریز ہے تو وہاں کے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کے لیے he has to adopt that particular language, he has to speak in that accent, he has to adopt, he has to learn those things. Then again if they come towards the south, it is totally different. If you go towards west, that is totally different. So they said, why not to prepare some people from their community only, they will pass on their things to us and our things to them. تو ان کو انٹرپریٹرز تیار کرنے تھے, ان کو میسیجز کنوے کرنے والے پریپئر کرنا تھا, مین آبجیکٹو ان کا یہ تھا. The second objective was to create a class of persons
Indians in blood and color, but British in taste, opinion, morals and intellect. यानी कि अब उनका जो वार था वो सोच के ऊपर था, दानिशमंदी के ऊपर था. उनका ये कहना था कि भाई चलो ठीक है, आप ब्लड से और आप पैदाइशी हिंदुस्तानी है, लेकिन अब आपकी सोच वेस्टर्न होनी चाहिए. Among Macaulay's recommendations were the immediate stopping of the printing by the East India Company of Arabic and Sanskrit books, and that the company should not continue to support traditional education beyond the Sanskrit College in Banaras and the Mohabbatin College in Delhi. एक दो कॉलेजेस को छोड़कर तमाम मुल्क में ये जो फाइनेंशियल एड ईस्ट इंडिया कंपनी की जानिब से दी जा रही है वो बंद की जाए. खामखा इनके लिटरेचर को प्रमोट करने के लिए फंडिंग दी जा रही है वो बंद कर दी जाए. आप वर्नाकुलर लैंग्वेजेस को अहमियत दे रहे हैं, उसको प्रमोट कर रहे हैं, वो लोग आपस में वही चीजें सीख रहे हैं. सो वी शुड फ्रॉम ईस्ट इंडिया कंपनी स्टॉप फंडिंग ऑल सच एक्टिविटीज एंड वी मस्ट फोकस एंड वी मस्ट concentrate on westernization of the whole nation. This is about Lord William Bentinck. The English Education Act was a legislative act of the Council of India in 1835, giving effect to the decision in 1835 by Lord William Bentinck, the then Governor General of British India, to reallocate funds the East India Company was required by the British Parliament to spend on education and literature in India. So whatever was said by Macaulay, whatever recommendations were given by Thomas Babington Macaulay, it was implemented by Lord William Bentinck. He was Governor General that time in 1835, and he implemented Macaulay's Minute in India. Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Shall we proceed? Yes, Yes, sir. sir. आगे बढ़े. जी sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Next is Wood's Dispatch. देखिए, तालीम को लेकर, एजुकेशन को लेकर शुरुआत वॉरेन हेस्टिंग्स से हुई थी. आपको वॉरेन हेस्टिंग्स के तमाम कॉन्ट्रीब्यूशंस याद रखने हैं. आपको चार्टर एक्ट के बारे में सारी चीजें याद रखनी है. आपको मैकॉलीज मिनट के बारे में सारी चीजें नोट करना है. एंड द फोर्थ थिंग इज अबाउट वुड्स डिस्पैच. वुड्स डिस्पैच जो चीज है, ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं वो सर चार्ल्स वुड की है. ही वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ बोर्ड ऑफ कंट्रोल. अब इंग्लिश जबान को किस तरह से फरोग देनी चाहिए, किस तरह से आम हिंदुस्तानियों तक इस जबान को पहुंचाना चाहिए, हमारे वेस्टर्न कल्चर को पहुंचाना चाहिए, क्रिश्चियनिटी को पहुंचाना चाहिए, मिशनरी के जरिए ये तमाम चीजें सर चार्ल्स वुड ने. Can you all please mute yourselves? Thank you. उसके अलावा ख़वातीन की तालीम के ऊपर भी तवज्जो इस दौर में दी गई थी. सर चार्ल्स वुड के जमाने में, when in 1854 he sent a dispatch to Lord Dalhousie and then the then Governor General of India, Wood suggested that primary schools must adopt vernacular languages, high schools must adopt Anglo-vernacular languages, and a college level English should be the medium of education. अब देखिए, हमने ये देखा कि मैकॉली ने इन तमाम चीजों को कट कर दिया था, जो चीजें चली आ रही थी कि नहीं ये नहीं होना, ये नहीं होना, ये नहीं होना. अब इसका जो असर हुआ फिर हिंदुस्तानियों में, अब जाहिर सी बात है कि these decisions were not acceptable for Indians. As far as Britishers were providing them financial aid, Britishers were good. But when Britishers have stopped the funding,
تو somewhere Indians thought کہ ارے یہ کیا کر رہے, یہ اچھا پیسے آ رہے تھے, funds آ رہے تھے, now they have stopped giving us funding and they are focusing on promotion of their particular religion. مطلب ہماری جو تہذیب ہے, ہمارا جو کلچر ہے, ہمارا جو بیک گراؤنڈ ہے, ہمارا جو لٹریچر ہے, یہ تمام چیزیں چھوڑ کے آپ کہہ رہے ہیں کہ ویسٹرن کلچر کو اڈاپٹ کرو. تو کہیں نہ کہیں ایکسپٹیبلٹی کم ہوتی جا رہی تھی. دین دیر ور این نمبر آف پرابلمس. اب میکالے نے وہاں بیٹھ کے, برطانیہ میں بیٹھ کے کہہ دیا کہ بھائی چلو یہ کر دو, انگلش, سب چیزیں انگلش میں کر دو, پورے کورٹ انگلش میں, انگریزی زبان کو عام کر دو, اس کو سرکاری زبان بنا دو, اس کو یہ کر دو, اس کو وہ کر دو. ان کے بولنے پہ ولیم بینٹنگ نے یہاں پہ ساری چیزیں کر دی. لیکن پریکٹیکلی کس طرح سے پاسبل ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا؟ اتنے لینگویجز بولنے والے لوگ ہیں یہاں پہ, اتنے لوگ مدر ٹنگ میں بات کرتے, ہر جگہ کی لینگویج الگ ہے, ہر قصبے کی لینگویج الگ ہے, چھوٹے چھوٹے علاقے ہیں, وہاں کے کلچر الگ ہے, وہاں کی زبانیں الگ ہے. تو یہ ان فیصلوں سے کہیں نہ کہیں چارلس ووڈ کو یہ لگا تھا کہ تعلیم پہ بہت زیادہ اثر ہونے والا ہے. تو انہوں نے ایک اپنی سفارش یہ پیش کی کمپنی کو کہ ایک ایسا کرتے ہیں, اپنے کو انگلش کو پروموٹ کرنا ہے نا, ٹھیک ہے, لیکن ایک لیول کے بعد ہم انگلش پہ فوکس کریں گے. ان کا جو پرائمری ایجوکیشن ہے, let them take primary education in their own language. It will be more comfortable for them. اپنی ہی زبان میں تعلیم حاصل کرنا یہ زیادہ بہتر ہوگا, آسان ہوگا, سہولت ہوگی. Parents are acquainted with that language. They speak in that particular language. Teachers are easily available to teach that particular language. کیونکہ انگلش سکھانے کے لیے اتنے ٹیچرز کہاں سے لائیں گے بھائی؟ آپ نے تو وہاں بیٹھ کے فیصلہ سنا دیا کہ بھائی صرف انگلش. ہو از گوئنگ ٹو ٹیچ؟ ٹھیک ہے, وی ول ٹیچ انڈینس, کیونکہ ان کا ایسا ایک 4-8 دن کا ارادہ نہیں تھا نا, وہ تو جنریشنز یہاں رہ کے گئے ہیں, ان کی سوچ, ان کا ویژن, اٹ واز ویری بگ. سو ہی ٹولڈ کہ انگلش کو اگر عام کرنا ہے تو ہم ہائی لیول پہ کریں گے. پرائمری جو تعلیم رہے گی وہ تعلیم ہم ان کی لینگویج میں دیں گے, مدر ٹنگ میں دیں گے, ورناکولر لینگویج میں دیں گے. ہائی اسکول میں جب وہ آتے ہیں تو اس کو اینگلو ورناکولر کر دیں گے, انگلش کے ساتھ ساتھ ان کی لینگویج کے ساتھ ساتھ انگلش. سو دے ول گیٹ acquainted with our language, they will get mixed up with our culture, they will be attracted towards our culture, and once they come to high school will give the whole education in English itself. So اس طرح کی ریکمنڈیشن سر چارلس ووڈ نے دی تھی, جو کہ ووڈز ڈسپیچ میں آپ کو یاد رکھنا ہے. دس از نون ایز ووڈز ڈسپیچ. اب اس کے ساتھ ساتھ چارلس ووڈ نے جو چیزیں یہاں پہ غور کی تھی تو ان چیزوں کو لے کر بھی انہوں نے سفارشات پیش کی تھی. دیٹ از ووکیشنل اینڈ وومنس ایجوکیشن آلسو اسٹریسڈ اپون. ووکیشنل تعلیم دینی چاہیے خواتین کو, خود کفیل بنانے کے لیے انہیں تعلیم یافتہ بنانا چاہیے, انہیں اپنے پیروں پر کھڑے کرنے کے لیے انہیں ایجوکیشن سے جوڑنا چاہیے. اس طرح کے انہوں نے ریکمنڈیشن ایسٹ انڈیا کمپنی کو دیے تھے. انہوں نے کہا کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہر جگہ محکمہ تعلیم کا قیام عمل میں آنا چاہیے. An education department was to be set up in every province. مطلب کہ پہلے سر ایک کہیں جو ہیڈ آفس تھا وہاں پہ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن قائم کر دیا, وہاں سے ایسٹ انڈیا کمپنی سے یا برطانیہ سے وہاں فیصلے آ رہے ہیں, پھر یہاں کے لوگ پورے ملک میں فیصلے نافذ کر رہے. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہر پروونس میں آپ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ قائم کرو. آپ باقی چیزیں تو انگریز کر ہی رہے تھے, ایڈمنسٹریشن ان کے ہاتھ میں تھا, حکومت ان کے ہاتھ میں تھی, لیکن چارلس ووڈ کا یہ ماننا تھا کہ ایجوکیشن پہ بھی فوکس کرنا چاہیے اور ہر پروونس میں ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کا ایک قیام عمل میں آنا چاہیے. Then universities on the model of London University
be established in the big cities such as Bombay, Calcutta and Madras. जिस तरह से लंदन में इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी है, उसी तर्ज पर हिंदुस्तान में जो बड़े शहर है, बम्बई है, कलकत्ता है, मद्रास है, यहाँ पे भी लंदन यूनिवर्सिटी की तर्ज पर यूनिवर्सिटीज कायम करनी चाहिए. ये भी सिफारिश उन्होंने पेश की थी. At least one government school be open in every district. हर जिले में कम से कम एक ना एक सरकारी स्कूल खुलना ही चाहिए. ये भी उनकी सिफारिश थी. Then affiliated private schools should be given grant and aid. जो affiliated private schools थे, जो सोसाइटीज के जरिए स्कूल्स चलाया करते थे, उनको फाइनेंशियल एड गवर्नमेंट ने देनी चाहिए. The Indian natives should be given training in their mother tongue also. Then provision was made for a systematic method of education from primary level to university level, and the government should always support education for women. यहाँ तक इनकी सिफारिशात समझ में आ गई आपको? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. I think we are running short of time also. कितनी देर है अभी? 2 minutes. 4 minutes are left. ठीक है. We'll wind up Woods Dispatch and tomorrow we'll start with Hunter Commission. तो Woods Okay, sir. Dispatch की जो सिफारिशात थी, वो उसे आप जो है तो एक रेवोल्यूशनरी भी कह सकते हैं या एक इनकलाबी सिफारिशात थी, जो कि हिंदुस्तानियों के लिए, यहाँ के नेटिव्स के लिए बहुत अहम थी. In accordance with Woods Dispatch, education department were established in every province, and the University of Calcutta, the University of Bombay and the University of Madras in 1857, as well as University of Punjab 1882 में और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी 1887 में कायम की गई. For its great impact and influence on Western education in India, it is known as Magna Carta. Magna Carta is a Latin which stands for Great Charter, means a great paper. यानी कि उस सर चार्ल्स वुड की जो सिफारिशात थी, उनकी जो यहाँ पे तालीम को आम करने की एक उनके जो एफर्ट्स थे, वो तमाम एफर्ट्स को एक बहुत रेवोल्यूशनरी एफर्ट्स भी कह सकते हैं. उम्मीद है कि यहाँ तक सारी चीजें क्लियर है आप लोगों को. वी आर डिस्कसिंग ऑन प्री इंडिपेंडेंस ईरा ऑफ इंडिया. आज़ादी के पहले यहाँ पे तालीम को किस तरह से फरोग दिया गया, किस तरह से एजुकेशन सिस्टम को डेवलप किया गया. ठीक है? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. We are going to discuss on Hunter Commission and Adler Commission. Can we wind up then? Yes, Yes, sir. Yes, sir. sir. Yes, ठीक sir. है ना? Yes, sir. चलिए. स्टूडेंट्स को थोड़ा सा गौर करिए. 100+ स्टूडेंट्स है वैसे क्लास में. Okay, then see you all tomorrow. Thank you. Okay, sir. Thank you, sir. Allah Hafiz. Thank you. Allah Hafiz, sir. Allah Hafiz, sir. Thank you. Allah Hafiz, sir. Allah Hafiz, sir.